امن و امان کے سلسلے میں، چرچز کی سیکورٹی کے سلسلے میں، پشاور واقعہ، چرچ کا واقعہ 2014 کا، اور اس کے بعد 2017 کو کوئٹہ میں واقعہ ہوا ہے، تو ہم سیکورٹی کے نام سے جو بجٹ منظور کیا جاتا ہے اس پر کچھ میں نے ریکویسٹ کی، ہمارے مذہبی رہنما بھی گئے ہیں سی ایم صاحب کے پاس، کچھ ہمارے جو نمائندے ہیں وہ رکاوٹ ڈال رہے ہیں اس میں، اس سیکورٹی کے کام میں. میری گزارش ہے کہ اس میں سپریم کورٹ کے ایک ججمنٹ ہے جس کے تحت یہ فیصلہ کیا ہے، اس کی ساری میں نے کاپیز بھی سی ایم صاحب کو دی. اور کل ایسے ہوا کہ میں پرسوں مل کر آیا ہوں ہوم سیکرٹری صاحب سے ملاقات کی اپنے کام کے سلسلے میں، کرسچن کمیونٹی کے جو چرچز ہیں اور پورے بلوچستان میں جو، تو ان سے میں نے ریکویسٹ کی کہ اس کو ڈیلے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دوسری ادر کمیونٹی کے ہمارے ایم پی اے صاحب بیٹھے ہیں ادھر، دنیش صاحب، انہوں نے بھی ذکر کیا کہ وہ آئے تھے میرے پاس. ایک کام ہو رہا ہے، یہ پرانا ہے، 5 سال 8 سال سے اس پر ڈسیزن سپریم کورٹ کا آیا ہوا ہے، لیکن ایک کوئی ایسی، اگر کوئی میرے ساتھ کوئی سیاسی طور پر اختلاف ہے، لیکن عوام تو چرچز میں پبلک ہوتی ہے، کوئی بھی سیکورٹی پرابلم ہو جائے گی. آگے دسمبر کا مہینہ آنے والا ہے، کرسمس کا موقع ہے، ہماری عبادت ریگولر عبادتیں ہوتی ہیں، تو ذرا پلیز اس پر رولنگ دے کہ اس کام کو اس میں رکاوٹ نہ ڈالی جائے.